کہ آپ سارے خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. ہائکنگ کے لیے نکلا تھا، سوچ رہا تھا کہ کافی عرصہ ہوا فینس کے ساتھ بات بھی نہیں ہوئی، اور آئی نو کہ آپ لوگ اتنی زیادہ سپورٹ ڈونیٹ کرونا کے حوالے سے آپ لوگوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، ان ساری چیزوں کا آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگوں کے 10 روپے جو ہیں وہ بڑے معنی رکھتے ہیں یہاں کے لوگوں کے لیے جن ایریاز میں میں ہوں. اور یہ میسیج جو ہے میں بار بار ریپیٹ کرتا رہوں گا کیونکہ کافی سارے لوگوں کو نہیں پتا ہوگا کہ 8086 لکھ کے ہوپ ناٹ آؤٹ آپ نے لکھنا ہے. آپ لوگوں کے 10 روپے انشاءاللہ ہم تک پہنچ جائیں گے. آپ لوگوں نے بڑی زبردست کنٹریبیوشن ہے آپ لوگوں کی. اوور آل گلوبل ایشو ہے، پاکستان کا ایشو ہے، یہیں قوموں کا پتہ چلتا ہے، یہیں لوگوں کا پتہ چلتا ہے. انشاءاللہ سارے مل کے اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں گے. اچھا جی، آپ لوگوں کے میسیجز کے جو بھی سوال پوچھنے ہیں آپ بالکل پوچھ سکتے ہیں، میں ساتھ ساتھ میں جواب بھی دیتا رہوں گا، نام بھی لیتا رہوں گا جو مجھے میسیج کر رہے ہیں اس وقت، تاکہ ایزی بھی ہو سب کے لیے. اچھا جی، ساجد آفریدی، یو آر دا بیسٹ اینڈ ہوپ فار، تھینک یو سو مچ ساجد. بلال، السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا اب یہ نام ایسا لکھا ہوا ہے اس نے سامنے کہ میں پڑھ بھی نہیں سکتا، لوفر کر کے رکھا ہوا تھا نام اس نے اپنا. صدیق خان، السلام علیکم. وعلیکم السلام. عمران خان، آپ گریٹ ہیں، تھینک یو.